أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حميم حميم حميم. والكتاب المبين والكتاب المبين والكتاب المبين. قسم ہے کتاب روشن کی. إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين إنا كنا منذرين. إنا أنزلناه بے شک ہم نے نازل کیا اس کو. فی لیلت مبارکت ایک بابرکت رات میں. انا کننا منذرین بے شک ہم متنبہ کرنے والے تھے ڈرانے والے تھے. فیہا یفرق کل امر حکیم فیہا یفرق کل امر حکیم. فیہا اس میں. یفرقو فیصلہ کیا جاتا ہے. کل امر حکیم ہر مضبوط کام کا. امرا من عندنا امرا من عندنا انا کنا مرسلین انا کنا مرسلین. امرن ایک حکم. من ان دنا ہماری طرف سے ہمارے پاس سے. انا کننا بے شک ہم تھے ہم. مرسلین بھیجنے والے. رحمتا من ربک رحمتا من ربک إنه هو السميع العليم إنه هو السميع العليم. رحمة من ربك رحمت کے طور پر تیرے رب کی طرف سے. إنه بے شک وہ. هو السميع العليم وہ سننے والا ہے علم والا ہے. رب السماوات والأرض وما بينهما رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم موقنين إن كنتم موقنين. رب السماوات والأرض رب آسمانوں اور زمین کا. وما بينهما اور جو ان دونوں کے درمیان ہے. ان کنتم اگر ہو تم. موقنین یقین کرنے والے. لا الہ الا هو یحیی و یمیت ربكم ورب آبائكم الأولين ربكم ورب آبائكم الأولين. لا إله إلا هو نہیں کوئی إله مگر وہی. يحيي ويميت وہ زندہ کرتا ہے وہی موت دیتا ہے. ربكم رب تمہارا. ورب آبائكم اور رب تمہارے آباؤ اجداد کا. الاولین پہلوں کا. بل هم فی شک یلعبون بل هم فی شک یلعبون. بل هم بلکہ وہ. فی شک شک میں. یلعبون کھیل رہے ہیں.
فارتقب يوم تأتي السماء بدخان مبين. فارتقب يوم تأتي السماء بدخان مبين. فارتقب بس انتظار کرو. يوم جس دن تأتي السماء آئے گا آسمان بدخان مبین ساتھ کھلے دھوئے کے. یغش الناس هذا عذاب علیم یغش الناس ڈھانپ لے گا لوگوں کو. هذا عذاب علیم یہ ہے عذاب دردناک. ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون. ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون. کہیں گے ربنا اكشف عنا العذاب اے ہمارے رب ہٹا دے ہم سے عذاب کو. إنا مؤمنون بے شک ہم ماننے والے ہیں. أنا لهم الذكرى وقد جاءهم رسول مبين. أنا لهم الذكرى وقد جاءهم رسول مبين. أنا لهم الذكرى کہاں سے ہے ان کے لئے نصیحت. وقد جاءهم اور تحقیق آ چکا ان کے پاس. رسول مبین رسول بیان کرنے والا رسول مبین. ثم تولوا عنه وقالوا معلم مجنون. ثم تولوا عنه وقالوا معلم مجنون. ثم تولوا عنه پھر وہ ہٹ رہے اس سے منہ موڑ گئے اس سے. وقالوا اور انہوں نے کہا معلم سکھایا پڑھایا مجنون دیوانہ. انا کاشف العذاب قلیلا انکم عائدون انا بے شک ہم کاشف العذابی ہٹانے والے ہیں عذاب کو. قلیلا تھوڑا سا. انکم بے شک تم عائدون لوٹنے والے ہو. يوم نبطش البطشة الكبرى إنا منتقمون. يوم نبطش البطشة الكبرى إنا منتقمون. يوم جس دن نبطش البطشة الكبرى ہم پکڑیں گے پکڑ بڑی. انا بے شک ہم منتقمون انتقام لینے والے ہیں. ولقد فتنا قبلهم قوم فرعون وجاءهم رسول كريم. ولقد فتنا قبلهم قوم فرعون وجاءهم رسول كريم. وَلَقَدْ فَتَنَّا اور البتہ تحقیق آزمایا ہم نے. قبلہم ان سے قبل. قوم فرعون قوم فرعون کو. وَجَاءَهُمْ اور آیا ان کے پاس. رسول کریم رسول کریم عزت والا رسول.
أن أدوا إلي عباد الله أن أدوا إلي عباد الله إني لكم رسول أمين إني لكم رسول أمين. اس نے کہا ان ادو کے حوالے کر دو، الیا میری طرف، عباد اللہ اللہ کے بندوں کو، انی بے شک میں، لکم تمہارے لیے، رسول امین رسول ہوں امانت دار. وأن لا تعلوا على الله وأن لا تعلوا على الله إني آتيكم بسلطان مبين إني آتيكم بسلطان مبين. وأن لا اور یہ کہ نہ، تعلو تم سرکشی کرو، اللہ اللہ کے مقابلے پر، انی بے شک میں، آتی کم لایا ہوں تمہارے پاس، بسلطان مبین کھلی دلیل. وإني عذت بربي وربكم أن ترجمون وإني عذت بربي وربكم أن ترجمون وإني أربشك میں عذت میں پناہ لے چکا بربی اپنے رب کی وربكم اور تمہارے رب کی انتر جمونی کہ تم سنگسار کرو مجھے. وَإِن لَمْ تُؤْمِنُوا لِي فَاعْتَزِلُونَ وَإِن لَمْ تُؤْمِنُوا لِي فَاعْتَزِلُونَ وَإِن لَمْ تُؤْمِنُوا لِي اور اگر نہیں تم مانو گے میری بات، فَاعْتَزِلُونِ تو چھوڑ دو مجھ کو. فدعا ربه أن هؤلاء قوم مجرمون فدعا ربه أن هؤلاء قوم مجرمون فدعا ربه تو اس نے پکارا اپنے رب کو ان بے شک هؤلاء قوم یہ لوگ مجرمون مجرم ہیں. فأسر بعبادي ليلا إنكم متبعون فأسر بعبادي ليلا إنكم متبعون فأسر تو لے چل بعبادي میرے بندوں کو لیلن رات و رات انکم بے شک تم متبعون تم پیچھا کیے جانے والے ہو. وترک البحر رہوا وترک البحر رہوا انہم جند مغرقون انہم جند بترک البحر رہوا اور چھوڑ دو سمندر کو ساکن کھلا یعنی خشک رہوا ساکن انہم بے شک وہ جندن لشکر ہے مغرقون غرق ہونے والا. كم تركوا من جنات وعيون كم تركوا من جنات وعيون كم تركوا كتنے ہی وہ چھوڑ گئے
من جنات باغات میں سے، وعیون اور چشمے، وزروع ومقام کریم، وزروع ومقام کریم، وزروع اور کھیتیاں، ومقام کریم اور عمدہ مقام، ونعمت كانوا فيها فاكهين، ونعمت كانوا فيها فاكهين، ونعمت اور نعمت یا آرام کی چیز، كانوا تھے وہ، فيها اس میں، فاكهين عیش کرنے والے، كذلك كذلك وأورثناها قوما آخرين، وأورثناها قوما آخرين، كذلك اسی طرح وأورثناها اور وارث بنا دیا ہم نے ان کا یعنی ان چیزوں کا، قوما آخرین دوسری قوم کو، فما بكت عليهم السماء والأرض وما كانوا منظرين، فما بكت عليهم السماء والأرض وما كانوا منظرين، فما بكت تنرويا عليهم ان پر، السماء آسمان، والارض اور زمین، وما كانوا اور نہ تھے وہ، منظرین مہلت دیے جانے والے، ولقد نجينا بني اسرائيل من العذاب المهين، ولقد نجينا بني ولقد اور البتہ تحقیق، نجینا نجات دی ہم نے، بنی اسرائیل بنی اسرائیل کو، من العذاب المہین رسوا کن عذاب سے، من فرعون إنه كان عاليا من المسرفين، إنه كان عاليا من المسرفين، من فرعون فرعون سے، إنه كان بشك تھا وہ، عاليا بلند درجے والا، من المسرفين حد سے بڑھنے والوں میں سے، وَلَقَدْ اخْتَرْنَاهُمْ عَلَى عِلْمٍ عَلَى الْعَالَمِينَ، وَلَقَدْ اخْتَرْنَاهُمْ عَلَى عِلْمٍ عَلَى الْعَالَمِينَ، وَلَقَدْ اخْتَرْنَاهُمْ اور البتہ تحقیق ترجیح دی تھی ہم نے ان کو، عَلَى عِلْمٍ علم کے باوجود، على العالمين جهان والوں پر، وآتيناهم من الآيات ما فيه بلاء مبين، وآتيناهم من الآيات ما فيه بلاء مبين، وآتيناهم اور دی ہم نے ان کو، من الآیات نشانیوں میں سے، ما فیہ جو اس میں، بلاء مبین کھلی آزمائش تھی، ان هؤلاء ليقولون، ان هؤلاء ليقولون، ان هؤلاء بے شک یہ لوگ، لَيَقُولُونَ
البتہ کہتے ہیں ان هي الا موتتنا الاولى وما نحن بمنشرين ان هي الا موتتنا الاولى وما نحن بمنشرين ان هي نہیں یہ الا مگر موتتنا الاولى ہماری پہلی موت وما نحن اور نہیں ہم بمنشرین اٹھائے جانے والے فأتوا بآبائنا ان كنتم صادقین فأتوا بآبائنا ان كنتم صادقین فأتوا بآبائنا پس لے آؤ ہمارے باپ دادا کو ان کنتم صادقین اگر تم سچے ہو اہم خیر ام قوم تبع والذین من قبلہم اہم خیر ام قوم تبع والذین من قبلہم اہلکناہم اہلکناہم إنهم كانوا مجرمين إنهم كانوا مجرمين أهم خير کیا وہ اچھے ہیں أم قوم طبع یا طبع کی قوم والذین من قبلهم اور وہ لوگ جو ان سے پہلے تھے أهلكناهم ہلاک کر دیا ہم نے ان کو انہم کانو مجرمین بے شک وہ مجرم تھے وما خلقنا السماوات والارض وما بينهما لاعبين وما خلقنا السماوات والارض وما بينهما لاعبين وما خلقنا السماوات والارض اور نہیں پیدا کیا ہم نے آسمان و زمین کو وما بينهما اور جو ان دونوں کے درمیان ہے لاعبین کھیل تماشے کے طور پر یا کھیلنے والے ہو کر ما خلقناهما الا بالحق ولكن اكثرهم لا يعلمون ما خلقناهما الا بالحق ولكن ما خلقناهما نہیں پیدا کیا ہم نے ان دونوں کو الا بالحق مگر حق کے ساتھ ولكن لیکن اکثرهم ان میں سے اکثر لا يعلمون علم نہیں رکھتے إن يوم الفصل ميقاتهم أجمعين إن يوم الفصل ميقاتهم أجمعين إن يوم الفصل بشك فیصل کا دن ميقاتهم ان کی میعاد ہے اجمعین سب کی يوم لا يغني مولا عن مولا شيئا ولا هم ينصرون يوم لا يغني مولا عن مولا شيئا ولا هم ينصرون يوم جس دن لا يغني نہ کام آئے گا مولا کوئی عزیز قریب ان مولن عزیز قریب کو شیئن کچھ بھی ولا ہم اور نہ وہ ینصرون مدد دیے جائیں گے الا من رحم اللہ الا من رحم اللہ انه هو العزیز الرحیم انه هو العزيز الرحيم
إلا مگر. من رحم اللہ جس پہ رحم فرمائے اللہ، انہو یقیناً وہ، هو العزیز الرحیم وہ غالب ہے رحم فرمانے والا ہے. ان شجرة الزقوم، ان شجرة الزقوم، ان شجرة الزقوم، بے شک زقوم کا درخت. طعام الاثیم، طعام الاثیم، طعام الاثیم، کھانا ہے گناہگاروں کا. كالمهل يغلي في البطون، كالمهل يغلي في البطون، كالمهل گلے ہوئے تانبے کی طرح، يغلي جوش کھائے گا، في البطون پیٹوں میں. كغلي الحميم، كغلي الحميم، كغلي الحميم مانند جوش کھانے کھولتے پانی کے. خذوه فاعتلوه الى سواء الجحيم، خذوه فاعتلوه الى سواء الجحيم، حکم ہوگا خذوه پکڑو اس کو، فاعتلوه پس گھسیٹو اس کو، الى طرف سوائل جحیم جہنم کے وسط میں. ثم صبوا فوق رأسه من عذاب الحميم، ثم صبوا فوق رأسه من عذاب الحميم، ثم پھر صبوا انڈیل دو، فوق رأسه اس کے سر کے اوپر، من عذاب الحمیم کھولتے پانی کے عذاب سے. ذق انك انت العزیز الكریم، ذق انك انت العزیز الكریم، کہا جائے گا ذق چکھو، انك بے شک تم، انت تم، العزیز زبردست تھے، الکریم عزت والے تھے. ان هذا ما كنتم به تمترون، ان هذا ما كنتم به تمترون، ان هذا بے شک یہ، ما جو، کنتم تھے تم، بہی ساتھ اس کے، تم ترون تم شک کرتے تھے. ان المتقین فی مقام امین، ان المتقین فی مقام امین، ان المتقین بے شک متقی لوگ، فی مقام امین امن والی جگہ پر ہوں گے. فی جنات وعیون، فی جنات وعیون، فی جنات وعیون باغوں اور چشموں میں. يلبسون من سندس واستبرق متقابلين، يلبسون من سندس واستبرق متقابلين، يلبسون پہنیں گے، من سندس باریک ریشم میں سے، و استبرق اور موٹا ریشم، متقابلین
آمنے سامنے بیٹھنے والے. كذلك وزوجناهم بحور عين. كذلك وزوجناهم بحور عين. كذلك اسی طرح وزوجناهم اور بیاہ دیں گے ہم ان کو بحور سفید عورتوں سے اینن موٹی آنکھوں والی. يدعون فيها بكل فاكهة آمنين. يدعون فيها بكل فاكهة آمنين. يدعون وہ طلب کریں گے فيها اس میں بكل فاكهة ہر قسم کے پھل آمنين امن سے رہنے والے. لا يذوقون فيها الموت الا الموتة الاولى. لا يذوقون فيها الموت الا الموتة الاولى. ووقاهم عذاب الجحيم. ووقاهم عذاب الجحيم. لا يذوقون نہ وہ چکھیں گے فيها اس میں الموت موت کو الا الموتة الاولى مگر پہلی موت. ووقاهم اور بچا لے گا ان کو عذاب الجحیم جہنم کے عذاب سے. فضلا من ربك. فضلا من ربك. ذلك هو الفوز العظيم. ذلك هو الفوز العظيم. فضلا من ربك فضل تیرے رب کی طرف سے. ذلك هو الفوز العظيم یہی بڑی کامیابی ہے. فإنما يسرناه بلسانك لعلهم يتذكرون. فإنما يسرناه بلسانك لعلهم يتذكرون. فإنما پس بے شک يسرناه آسان کر دیا ہم نے اس کو بلسانك تیری زبان پر لعلهم شاید کہ وہ يتذكرون نصيحت پکڑیں. فارتقب إنهم مرتقبون. فارتقب إنهم مرتقبون. فارتقب پس انتظار کرو إنهم بشك وہ مرتقبون انتظار کرنے والے ہیں.